بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا یہ ٹیوٹوریل بہت زبردست ہے۔ سب سے پہلا میرا اس چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ نوٹیفیکیشن والے بیل آئیکن اس کو بھی آن کریں مزید اس طرح کے ویڈیو موصول ہونے کے لیے۔ تو یہ اگر میں اس طرح، یہ بیسک ہے، میں نے اس کو اس طرح لکھنا ہے تو ایسا ہمارا جو نا ٹائم ویسٹ ہوگا۔ یہ 1 ستمبر ہو گیا، 2 ستمبر ہو گیا، تو یہ ہمارا اس طرح اگر مینولی ہم لکھیں گے تو بہت ٹائم کا ضیاع ہوگا۔ میں آپ لوگ کے ساتھ ابھی ایک زبردست قسم کا جو نا ٹریک جو نا شیئر کرتا ہوں۔ یہ ڈریگ، یہ تو عام طور پر جو نا سب یوز کرتے ہیں، ادھر جو نا کارنر سے پکڑ کے 1 2 3 دیا گیا، ایک یہ طریقہ ہو گیا، اور یہ ہمارے پاس ایک مینول ہے۔ ادھر جو نا میں آپشن میں جاتا ہوں اور یہ ایڈوانس میں جا کے یہ انیبل، اس کو میں ختم کرتا ہوں۔ جیسا میں اس کو ختم کرتا ہوں، ابھی آپ دیکھیے میں اس کو ڈریگ کرتا ہوں نیچے کی طرف، یہ نہیں ہو رہا۔ تو اس کے آن کرنے کے لیے جو نا لازم جو نا آپشن میں جا کے اور ادھر جو نا ایڈوانس میں یہ انیبل کرنا ہے، اوکے کرنا ہے، کیونکہ بہت سے دوستوں کا یہ ہو سکتا ہے یہ آن نہ ہو۔ تو آپ دیکھیے یہ جو نا آٹومیٹیکلی یہ سب آ گیا، 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8۔ ابھی ہم نے جو نا ایئرس کرنا ہے، تو ایئرس کے لیے اگر ایک ایک ہم کریں گے تو بہت ٹائم ویسٹ ہوگا۔ یہ کارنر میں جا کے اور یہ ایئر فل، آپ دیکھیے یہ 19 20 21 یہ سب ایئرس ہمارے آ گیا۔ اگر ہم مہینے کریں گے تو اس کو نیچے کی طرف کھینچ کے اور ادھر یہ والا کارنر میں آپشن آتا ہے، اور آپ دیکھیے یہ جو ہے ہمارے پاس منتھ پہ آ گیا۔ تو یہ دیکھیے بہت سے کام جلدی اور آسانی کے ساتھ کوئکلی ہو جاتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ والا نوٹیفکیشن بیل آئیکن اس کو بھی آن کریں۔ ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔